انکار کے لیے انصفا جیری ویل خوبصورت گیپ اور 6 رن کے لیے 6 نمبر 2 نے دستانے چیک کرا خوبصورت ویل ویل مائی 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 مان چوکا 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 یہ تھرو رن کا 4 تھرو رن کے 4 رن مل گئے عمران کی غلطی کیپر سیپ سپر بابا بول بہت ہی شاباش بھائی عرفان بھائی بیٹنگ پہ بال ڈھکے ہوئے ہیں خدا کی یار بال کو پریشر نہیں دینا بالکل دربان جی بال ہے او کیا چیز تھی او یار کتنے گیم بڑھ سپر بال پہ ڈبل سکور ہوگا اور یہ ایک بہترین شارٹ لیکن کچ ڈراپ کیچ ڈراپ اور صرف سنگل ہوگا ویل گریٹ ہٹ ایکسیلنٹ ٹائمنگ 32 سکور پانچواں اوور شروع اور یہ نعمان کی بہترین ہٹ 6 رنز اور یہ زبردست ایک اور بہترین شاٹ مگر ساجد بھائی کا اچھا کیچ اور اس طرح نعمان کی بیٹنگ ختم ہوئی 4 اوور 2 بالیں 38 سکور 2 کھلاڑی آؤٹ محمد اویس بیٹنگ پر آ گئے ہیں سامنے سے محمد طلح کی بولنگ اور یہ اویس کی بہترین ہٹ مگر کامران کے ہاتھوں میں سیدھا کیچ اور محمد اویس پہلی بال پہ کیچ آؤٹ ہو گئے طلح کی دو عرفان کو سٹرائک ملا ہے اور یہ ایک بہترین ہٹ ڈبل سکور ملے گا 139 اور 12 51 سکور بہترین بیٹنگ اور یہ بہترین ہٹ بہترین بیٹنگ سکور اور یہ کیچ تھا مگر تھوڑا فیلڈر سے آگے بال گری اور یہ ایک بہترین سکس پھر سے سکس زبردست بیٹنگ عرفان کی بہترین بیٹنگ عرفان پھر سے سٹرائک پر اور یہ نو بال نہیں نو بال نہیں تھی بال نیچے تھی تو سکس اور یہ عرفان کی بہترین ہٹ 6 رنز بولنگ کرتے ہیں اس لیے عرفان بھائی اس طرف سنگل لے کے نہیں گئے تو عرفان بھائی کا ایک اور بہترین سکس اور ایک اور اچھی شاٹ اور ایک اور سکس زبردست بہترین بیٹنگ 8 یعنی کہ آخری اوور کی آخری بال آخری اوور کی آخری بال اور یہ سنگل بنے گا صرف سنگل ملا 8 اوور میں 103 سکور بنا 104 سکور کا ٹارگٹ ہے تو دیکھتے ہیں اگلی اننگ میں کیا بنتا ہے 104 چیس ہو پاتا ہے یا نہیں ہو پاتا